بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین کرام آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اللہ خوش رکھے یہ منظر ایک دن سچ ہوگا لوگ قرآن مجید کھولیں گے اور اوراق خالی پائیں گے سارے لفظ اٹھا لیے جائیں گے دوسرا قرآن مجید لے کر آئیں گے تیسرا چوتھا سب کو خالی پائیں گے جو یاد ہوگا لوگ وہ قرآن دہرائیں گے لیکن افسوس وہ سینوں سے بھی اٹھا لیا جا چکا ہوگا اس دن سب کو احساس ہوگا کہ قرآن کریم کو زمین سے اٹھا لیا گیا ہے کتابوں اور سینوں سے نکال دیا گیا ہے اس سے پہلے کہ یہ دن آ جائے ہمیں اپنی اور اپنی اولادوں کی زندگیوں کو قرآن کریم سے منور کرنا ہوگا یا رب العالمین ہمیں قرآن کریم سے جوڑ دے آمین یا رب العالمین ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ ناظرین کرام آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اللہ خوش رکھے اللہ حافظ